فلو بن رہا ہے. اگر وزیر اعظم آ جائے نا وہ بھی ایسے نہیں بات کرے گا جیسے آپ بات کر رہے ہیں. دو منٹ ٹھہر یا سر, دو منٹ نہیں ہے نا, پیچھے ٹریفک لوگ مر رہے ہیں. بولو تم آپ دو منٹ ٹھہر جائے, میں جا رہا ہوں. دو منٹ نہیں ہے نا سر, پیچھے دیکھیں لوگ مر رہے ہیں, پیچھے دیکھیں یہ حالت ہے, پیچھے دیکھیں.